مدنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بڑی محبت سے درود شریف پڑھیے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آلك وأصحابك يا إمام الأنبياء والمرسلين. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت
جميع خصاله صلوا عليه وآله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ توی قصه مختصر نعره تکبیر نعره خالد نعره حیدری اللہ کرے تیری مدد اللہ بھوک کرے تیری مدد انتہائی قابل صد احترام بزرگ و دوستو نبی اکرم شفیع اعظم جان دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر معراج شریف بیان ہو رہا تھا اور پچھلے جمعہ بات پہنچی تھی کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیت المقدس میں مسجد اقصی میں سب نبیوں کو نماز پڑھائی اور نماز کے بعد وہیں پر ایک جلسہ ہوا جس میں دیگر انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کے علاوہ ہمارے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی خطاب فرمایا اور اپنے اوپر اللہ تعالیٰ کی ہونے والی نعمتیں ان کا بیان کیا سرکار کے بیان کے بعد پھر حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کھڑے ہوئے اور فیصلہ صادر فرمایا اے نبیوں کے مقدس گروہ بہذا فضلکم محمد انہی اوصاف جمیلہ کی وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم سب سے آگے بڑھ گئے ہیں انہوں نے تم سب سے زیادہ فضیلت میں حصہ پایا ہے گویا شب معراج بھی بیت المقدس میں یہی اعلان ہوا کہ سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے ہمارا نبی سب سے بالا ہمارا نبی ملک کونین میں انبیاء تاجدار
کے کون ہیں میں انبیاء تاجدار، تاجداروں کا نبی، تاجداروں کا نبی سب سے مسجد اقصی کے بعد نبی کریم علیہ السلام کا آسمان کی طرف سفر مبارک شروع ہوا، ایک بہت شاندار سرکار کے لیے سیڑھی لائی گئی جو موتیوں سے سجی ہوئی تھی۔ سرکار فرماتے ہیں اس جیسی سیڑھی پہلے کبھی نہیں دیکھی، اور بندہ مومن جب مرنے لگتا ہے تو اس کو یہ سیڑھی دکھائی جاتی ہے، وہ بندہ مومن سیڑھی کی طرف یوں کر کے تکتا ہے، وہ یوں تکتا ہے اس کی جان نکال لی جاتی ہے، وہ اس نظارے میں محو ہوتا ہے۔ اس لیے آپ دیکھیں تو مردے کی نگاہیں ایسے ہوتی ہیں، وہ کیا دیکھ رہا ہوتا ہے؟ وہ سیڑھی جس پر سرکار اوپر کو گئے تھے اسی طرح کی سیڑھی یہ دیکھتا ہے جس پر چڑھ کر اس کی روح جنت کو چلی جائے گی۔ خیر، نبی کریم علیہ السلام کے لیے لائی گئی سیڑھی، بعض حضرات فرماتے ہیں کہ سرکار براق پر تشریف لے گئے، لیکن احادیث مبارکہ میں اس سیڑھی کا ذکر آیا ہے کہ سرکار نے سیڑھی پر قدم رکھا اور آنن فانن آسمان پر پہنچ گئے۔ لیکن بعض علماء جن کی عادت ہوتی ہے کہ ساری روایات پر عمل ہو جائے، انہوں نے کہا ہے کہ لگتا یوں ہے کہ سرکار براق پر تھے اور براق نے قدم رکھا سیڑھی پر تو آنن فانن آسمان پر پہنچ گئے۔ سیڑھی کو عربی میں کہتے ہیں معراج، بس اسی سیڑھی کی وجہ سے اس سارے سفر مبارک کا نام ہو گیا سفر معراج شریف۔ دروازہ بند تھا، آسمان کا دروازہ بند تھا، اب اس وقت یہ مسجد کے 8 دروازے ہیں کھلے ہوئے۔ کیا مطلب ہے دروازے کھلے ہونے کا؟ کوئی رکاوٹ نہیں، جس کا جی چاہے اندر آ جائے، کوئی ممانعت نہیں، کوئی پابندی نہیں۔ لیکن اگر دروازہ بند ہو تو کیا مطلب ہے؟ ہر کوئی اندر نہیں آ سکتا، داخلہ بند ہے۔ تو داخلے بند تھے سب کے، جبریل علیہ السلام نے جا کے دروازے پر دستک دی، جب دستک دی تو اندر سے جو فرشتہ پہلے آسمان کا بواب تھا، گیٹ کیپر تھا، وہ پوچھنے لگا من، آپ کون ہو جو دروازے پر دستک دے رہے ہو؟ جواب ملا، بھائی میں جبریل ہوں علیہ الصلات والسلام۔ پھر پوچھا گیا، اکیلے ہی ہو یا کوئی اور بھی ساتھ ہے؟ تو جواب ملا، ہاں میرے ساتھ محمد کریم ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر پوچھا گیا،
انہی کو لینے آپ گئے تھے نا؟ فرمایا ہاں انہی کو لینے گیا تھا. یہ ساری گفتگو یہ بات بتا رہی ہے کہ دروازہ اس رات بند تھا. اللہ کا طرف سے اعلان تھا کہ جب تک میرا مصطفیٰ آ نہ جائے کسی اور کے لیے تم نے دروازہ نہیں کھولنا ہے. سرکار کے لیے دروازہ کھولا گیا تو وہاں سرکار کا استقبال اللہ کے فرشتوں نے کیا. دونوں طرف لائنیں بنی ہوئی تھیں اور اللہ کے فرشتے کھڑے تھے سرکار کے استقبال کے لیے. اور کیا کہہ رہے ہوں گے؟ یا نبی سلام کا یا رسول سلام یا حبیب سلام. وہاں پر ایک بزرگ تشریف فرما تھے. جبریل علیہ السلام نے عرض کیا آقا یہ ہیں آپ کے جد اعلی. آقا آپ آگے آئیے اور ان کو سلام عرض کیجیے. سرکار نے خود آگے بڑھ کر اپنے جد اعلی حضرت آدم علیہ السلام کو سلام کیا. حضرت آدم علیہ السلام والسلام نے سرکار کو دیکھا تو کرہ کہا مرحبا بابن الصالح، نیک بیٹے کے لیے خوش آمدید. آہا میرا نیک بیٹا آ گیا. مرحبا بالنبی الصالح، صالح نبی پر درود ہو، صالح نبی کے لیے خوش آمدید. جی آیا نو میرا پیارا آ گیا. یہاں سے بھی معلوم ہوا کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سرکار کے کیا ہیں. آدم علیہ السلام سرکار کے کیا ہیں؟ باپ، جد اعلی. ہمارے صوفیاء پتہ نہیں وہ کیا کیا کہتے رہتے ہیں. بعض صوفیوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ جی وہ ہمارے نبی کریم علیہ السلام تو ہر کسی کے ابا جان ہیں اور آدم علیہ السلام کے بھی ابا جان ہیں. حالانکہ جو بات سیدھی سیدھی ہو اس کو الجھاؤ نہیں دینا چاہیے. سرکار آدم علیہ السلام تو کجا کسی بھی مرد کے باپ نہیں ہے، کیونکہ اللہ کا فیصلہ ہے نا. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم نبی. میرا محمد تو کسی مرد کا باپ نہیں ہے، کسی مرد کا باپ. سرکار خود بیٹے ہیں حضرت آمینہ کے، سرکار بیٹے ہیں حضرت عبداللہ کے، سرکار بیٹے ہیں حضرت عبد المطلب کے، سرکار اولاد میں سے ہیں حضرت ہاشم کے، سرکار اولاد ہیں حضرت اسماعیل اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، سرکار اولاد ہیں حضرت نوح علیہ السلام کی، سرکار اولاد ہیں حضرت آدم علیہ السلام کی. یہ سرکار کے آبا و اجداد ہیں، سرکار کے بیٹے نہیں ہیں. بیٹے تو نبی کریم علیہ السلام اپنے آبا و اجداد کے. اللہ
ایک بات یاد رکھ لینا، کتنا ہی بڑا صوفی کیوں نہ ہو، صوفیاء کی وہی بات معتبر ہوگی جو قرآن کے مخالف نہ ہو. جو بات قرآن کے مخالف ہو تو ہم کس کی بات مانیں گے؟ قرآن پاک کی. قرآن پاک کا ناطق فیصلہ، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. صوفیاء نے پتہ نہیں کیا کہہ دیا، ام البشر، جو بشروں کی ماں ہے نا حضرت حوا، عروس انہی کے پسر کی ہے، یعنی سرکار کے بیٹے حضرت آدم کی دلہن ہے. یہ تو بات بالکل ہی عقل کے خلاف ہے نا. یہ حضرت حوا نے کیا کہ اگر حضرت آدم سرکار کے بیٹے ہیں تو حضرت حوا سرکار کی بیٹی کیوں نہیں؟ وہ نو بنا دیتی، حضرت آدم کو بیٹا بنا دیا. نہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عبداللہ کے بیٹے، بات کلیئر کٹ ہے، اس میں کوئی حجاب نہیں. حضرت عبداللہ بیٹے ہیں حضرت عبد المطلب کے، حضرت عبد المطلب بیٹے ہیں حضرت ہاشم کے، وہ بیٹے ہیں عبد مناف کے، وہ بیٹے ہیں قصی کے، قصی بیٹے ہیں کلاب کے. چلتے چلتے سلسلہ پہنچتا ہے عدنان تک. عدنان تک نسب سرکار نے خود بیان فرمایا، اور اس کے بعد فرمایا کذبن نصابونا. عدنان سے اوپر نسب بیان کرنے والے جھوٹ بولتے ہیں. ان کو کس نے بتایا کہ عدنان فلاں کا بیٹا، وہ فلاں کا بیٹا؟ جو لوگ یہ پورا نسب بیان کرتے ہیں، نبی کریم علیہ السلام نے ان کو کاذب کہا ہے، جھوٹا کہا ہے. فرمایا کذبن نصابونا، یہ نسب بیان کرنے والے جھوٹے ہیں. پھر سرکار بیٹے ہیں اسماعیل علیہ السلام کے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے، اور آخر میں بیٹے بنتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام کے. یہ جو مولانا طارق جمیل صاحب ہیں، یہ بڑے دھڑلے سے بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں تو آدم علیہ السلام تک سرکار کا نسب نامہ. ایسی جرت نہیں کرنی چاہیے کہ لوگ کہیں بھی بڑی گل یاد ہے. لوگوں سے واہ واہ نہیں کرانی چاہیے. واہ واہ جب اللہ کہے گا نا، ہاں یہ تو نے ٹھیک بات کہی ہے، تو وہی بات قابل قبول ہوگی. جب سرکار عدنان سے اوپر نسب نامہ بیان کرنے کو منع فرماتے ہیں تو امتیوں کو بھی منع ہونا چاہیے، رک جانا چاہیے، آگے بیان نہیں کرنا چاہیے. خیر، آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے سرکار کو دیکھا تو کہا جی آیا نا. پنجابی میں کیا کہتے ہیں؟ نیک پتر جی آیا نو، نیک سونے نبی جی آیا نو. پھر سرکار نے دیکھا آدم علیہ السلام کے دائیں طرف بھی کچھ لوگ ہیں، ان کو دیکھتے ہیں تو بڑا خوش ہوتے ہیں. ادھر دیکھتے ہیں بائیں طرف تو سرکار آدم علیہ السلام پریشان ہوتے ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اے آدم پیارے، اے ابراہیم پیارے، یہ بتا حضرت آدم علیہ السلام بائیں طرف کیا دیکھتے ہیں، بائیں طرف کیا دیکھتے ہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، قیامت تک جتنی اولاد حضرت آدم کے سامنے آنی ہے، جتنی بھی اولاد ہے، اللہ نے ساری کی
ساری حضرت آدم کے سامنے کر دی ہے، جو جنتی ہیں وہ دائیں طرف ہے، دوزخی بائیں طرف ہے، حضرت آدم دائیں طرف والے لوگوں کو دیکھتے ہیں خوش ہوتے ہیں، بائیں طرف کے لوگوں کو دیکھتے ہیں تو نفس ہوش کرتے ہیں، ہائے یہ میرے بیٹے نافرمان نکلے اللہ کا حکم نہیں مانا دوزخ میں جلیں گے، دائیں طرف دیکھنے والوں کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں، بائیں طرف کے لوگوں کو دیکھ کر آدم علیہ السلام پریشان ہوتے ہیں۔ ایک دعا تو مانگو، اللہ ہمیں ان لوگوں میں کرے جو حضرت آدم کے دائیں طرف ہیں، اللہ ہمیں کسی بزرگ کی ناراضگی کا سبب نہ بنائے، اللہ اپنے پیاروں کی خوشی کا ہی ہمیں سبب بنائے۔ تو سرکار نے ایک مرتبہ فرمایا، فرمایا بھائی جو کرم اللہ نے حضرت آدم پر کیا تھا نا، وہی کرم اللہ تعالی نے ہم پر بھی کیا ہے۔ حضرت آدم کو اللہ نے ساری اولاد دکھا دی تھی کہ دیکھو آدم، تیرا یہ بیٹا یہ بیٹی جنت میں جائیں گے اور یہ بیٹا یہ بیٹی جہنم میں جائیں گے۔ سرکار فرمانے لگے کہ اللہ نے ہم پر بھی یہ کرم کیا ہے، قیامت تک جتنے لوگ پیدا ہونے والے ہیں ہم سب کو جانتے ہیں کون جنت میں جائے گا کون جہنم میں جائے گا، یہ سرکار نے فرمایا۔ مجمع میں بیٹھے ہوئے تھے منافق بھی، انہوں نے ایک دوسرے کو دیکھ کر آنکھوں میں اشارہ کیا، دیکھ کیا کہہ رہا ہے، ہم روز اس کے پیچھے نمازیں پڑھتے ہیں ہمارا اس کو پتہ نہیں ہے، اور جو ابھی پیدا نہیں ہوئے یہ کہتا ہے میں ان کو بھی جانتا ہوں، دیکھ یہ کیسی بات ہے، کیوں بھائی جمعہ کے نمازیوں مجھے یہ بتاؤ سب سے پہلے نبی پاک کے علم پر تانا کس نے مارا؟ منافقوں نے۔ ایمان والا تو تانا نہیں نہ مارتا، ایمان والا تو کہتا میرے حبیب ہیں اللہ کے پیارے ہیں، اللہ نے جتنا بھی علم دیا ہے مصطفیٰ کی شان کے مطابق دیا ہے، یہاں کمی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے۔ وہ تو یہی کہے گا سارے اونچوں سے اون، اونچوں سے نبی سب سے اعلی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ما بال اقوام طعنوا فی علمی، اوے اس ٹولے کا کیا حشر ہوگا جو میرے علم پر تانا زانی کرتے ہیں، اس ٹولے کا کیا حال ہوگا؟ ما بال اقوام طعنوا فی علمی لا تسألونی عن شیء فی ما بینکم وبین الساعة الا نبأتكم به، اے میرے علم پر تانا مارنے والو چلو میں مصطفیٰ تمہیں چیلنج کرتا ہوں، اب سے لے کر قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے مجھ سے پوچھ لو، اگر جواب نہ دوں تو مجھے اللہ کا نبی نہ کہنا۔ اچھا سرکار نے کیا فرمایا، کہاں سے لے کر کہاں تک کی بات پوچھو؟ اب سے لے کر قیامت تک، یعنی یہاں سے لے کر یہاں تک درمیان میں جو کچھ ہونا ہے مجھ سے پوچھو، نہ بتاؤں تو اللہ کا نبی نہ کہنا۔
سرکار بار بار جلال کے عالم میں فرمانے لگے سلونی سلونی، پوچھو مجھ سے. آپ ذرا ٹھنڈے دل سے سوچو، کوئی عالم آپ کے پاس آ جائیں اور آن کے کہیں میں حافظ ہوں، بسم اللہ کی با سے لے کر والناس کی سین تک جو جی چاہتا ہے مجھ سے پوچھ لو. اگر کوئی آخر حافظ آپ کے سامنے آن کے یہ دعویٰ کرے تو مطلب کیا ہوگا کہ میں سارے قرآن کا حافظ ہوں؟ آپ اس سے سنو نہ سنو، دعویٰ اس کا یہی ہے. آج کا بندہ تو جھوٹ بول سکتا ہے، تو کیا خیال ہے سرکار بھی جھوٹے دعوے کرتے تھے؟ اللہ کی قسم ہے سرکار جیسا سچا تو اللہ نے بنایا ہی نہیں ہے. وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. ایک آدمی کھڑا ہو گیا، نام تھا اس کا عبداللہ، ماں کا نکاح جس بندے سے ہوا تھا اس کا نام تھا حذافہ. لوگ کہا کرتے تھے یہ اپنے باپ کا نہیں ہے، کسی اور کا ہے، حرامی ہونے کا تانا اسے دیا کرتے تھے. وہ تنگ آ گیا تھا لوگوں کے تانے سن سن کر، آخر کھڑا ہو گیا، کہنے لگا من نبی یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میرا باپ کون ہے، فیصلہ کر دیا. اب سرکار نے کیا فرمایا تھا، کہاں سے لے کر کہاں تک کی بات پوچھو؟ یہاں سے لے کر یہاں تک کی. اور وہ بات اس پیریڈ کے دوران کی پوچھ رہا ہے یا پہلے کی؟ پہلے کی. سرکار نے یہ نہیں کہا میں تو نہیں سی آخیا پہلے دیا گلاں پوچھو، تو تے پہلے دیا گلاں پوچھن لگ پی ہیں. سرکار نے فرمایا بیٹھ جا، ابو کا حذافہ تیرا باپ حذافہ ہے، تو حلالی ہے حرامی نہیں ہے، بیٹھ جا بیٹھ جا. ایک اور آدمی کھڑا ہو گیا، من نبی یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میرا باپ کون ہے؟ فرمایا ابو کا سالم، تیرا باپ سالم ہے، تو بیٹھ جا. اب اس نے بھی باپ کہاں سے پوچھی، پہلے کی. ایک اور آدمی کھڑا ہوا، کہنے لگا اینا مسیری، جناب یہ تو فرمائیے میں جنت جاؤں گا کہ جہنم، میرا ٹھکانہ کہاں ہے؟ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا انت فی النار، تو دوزخ میں جائے. اب سرکار جلال میں تھے، سلونی سلونی، پوچھو مجھ سے، میرے علم پر تانا ڈالتے ہو. حضرت عمر فاروق سرکار کے مزاج شناس تھے، سرکار کے سامنے گھٹنوں کے بل گر پڑے، سرکار کے قدموں پر ہاتھ رکھے، کہنے لگے یا رسول اللہ تانا ہم نے تو نہیں مارا تھا، رضینا باللہ ربن، یا رسول اللہ ہم تو اللہ کے رب ہونے پر راضی، وبک نبی، یا رسول اللہ آپ کی غیب کی خبریں دینے پر ہم لوگ تو راضی ہیں. اب سرکار کا جلال آہستہ آہستہ ختم ہوا. سرکار نے پھر فرمایا فہل انتم منتہون، اوے اب تو باز آ جاؤ گے نا، میرے علم پر تانے تو نہیں مارو گے نا، فہل انتم منتہون. سرکار نے 1400 سال پہلے کا فرمایا ہے اور لوگ ابھی تک کہہ رہے ہیں نہیں نبی نو کی پتا ہے، کنے جنت جانا ہے کنے جہنم جانا ہے، نبی کو کیا پتا ہے؟
اب سرکار کیا فرماتے ہیں، میرے علم پر تانہ زنی مت کرنا، اور جو تانہ زنی کرتا ہے وہ مصطفیٰ کی شان کی گستاخی کرتا ہے۔ تانہ زنی نہ کر، بلکہ کہ سر عرش پر ہے تیری گزر، دل فرش پر ذر ملک تو ملک میں کوئی شے نہیں، وہ جو تجھ میں آیا نہیں بلا لولا کشف تو جاو جمع سلو۔ سرکار پھر اوپر کو چلے، پہلے آسمان پر کس سے ملاقات ہوئی تھی؟ حضرت آدم علیہ السلام سے۔ دوسرے آسمان پر پہنچے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ پہلے پر آدم علیہ السلام اور دوسرے پر حضرت عیسیٰ اور حضرت یحییٰ علیہ السلام پر۔ تیسرے آسمان پر حضرت یوسف علیہ السلام ملے۔ سرکار فرماتے ہیں بڑے ہی سونے، بڑے بڑے خوبصورت تھے، وہ بھی بڑے خوبصورت تھے، پر اللہ کی قسم ہے مصطفیٰ ان سے بھی زیادہ خوبصورت ہے۔ سب سے آمار سب سے با حضرت یوسف کتنے حسین تھے، مصر کی عورتوں نے جب یکدم اپنے سامنے حضرت یوسف کو دیکھا تو ان کے ہاتھ میں چھریاں تھیں، ان کے ہوش ہی اڑ گئے ہیں، نہ سونا پھل کاٹنے کی بجائے نہ چھریاں ان کے ہاتھوں پر چل گئیں، ہاتھ کٹ گئے ان کو دیکھ کر۔ اور یہاں سرکار کو تو لوگوں نے دیکھا بھی نہیں ہے، ان کو دیکھ کر ہاتھ کاٹے، اور یہاں سرکار کے نام پر لوگ جانے وار رہے ہیں۔ حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان۔ آگے پہنچے تو چوتھے آسمان پر ادریس علیہ السلام، پانچویں پر حضرت ہارون علیہ السلام، چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام، ساتویں آسمان پر ابراہیم علیہ السلام۔ یارو اپنے نبی کی عظمتوں کے قربان جائیں، اللہ تعالیٰ نے نبی کے استقبال کے لیے نبیوں کو آگے کھڑا کیا ہوا تھا۔ یہ نبی زمین پر بھی، یہ نبی بیت المقدس میں بھی، اور جب سرکار اوپر چڑھنے لگے تو آسمانوں پر بھی یہی نبی موجود ہیں۔ اب ایک ہی نبی قبر میں بھی، موسیٰ علیہ السلام بیت المقدس پہنچے تو آگے سلام کرنے والوں میں بھی، اور یہاں آسمانوں پر چھٹے آسمان پر بھی۔ یارو اگر یہ اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی ایک وقت میں کئی جگہوں پر جلوہ گری کر سکتے ہیں،
حضرت یوسف کتنے حسین تھے، مصر کی عورتوں نے جب یکدم اپنے سامنے حضرت یوسف کو دیکھا تو ان کے ہاتھ میں چھریاں تھیں، ان کے ہوش ہی اڑ گئے ہیں، نہ سونا پھل کاٹنے کی بجائے نہ چھریاں ان کے ہاتھوں پر چل گئیں، ہاتھ کٹ گئے ان کو دیکھ کر، اور یہاں سرکار کو تو لوگوں نے دیکھا بھی نہیں ہے، ان کو دیکھ کر ہاتھ کاٹے اور یہاں سرکار کے نام پر لوگ جانے وار رہے ہیں۔ حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگوشت زنا، حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگوشت زنا، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب، آگے پہنچے تو چوتھے آسمان پر ادریس علیہ السلام، پانچویں پر حضرت ہارون علیہ السلام، چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام، ساتویں آسمان پر ابراہیم علیہ السلام۔ یارو اپنے نبی کی عظمتوں کے قربان گئے، اللہ تعالیٰ نے نبی کے استقبال کے لیے نبیوں کو آگے کھڑا کیا ہوا تھا، یہ نبی زمین پر بھی، یہ نبی بیت المقدس میں بھی، اور جب سرکار اوپر چڑھنے لگے تو آسمانوں پر بھی یہی نبی موجود ہیں۔ اب ایک ہی نبی قبر میں بھی، موسیٰ علیہ السلام بیت المقدس پہنچے تو آگے سلام کرنے والوں میں بھی، اور یہاں آسمانوں پر چھٹے آسمان پر بھی۔ یارو اگر یہ اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی ایک وقت میں کئی جگہوں پر جلوہ گری کر سکتے ہیں تو اللہ کی قسم ہے شک نہ کرنا، میرے نبی کی شان بہت اونچی ہے، بلند و بالا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے جو فرمایا، بندہ جب قبر میں جاتا ہے تیسرا سوال ہوتا ہے، فرشتہ کہتا ہے ما کنت تقول فی ھذا الرجل تو کہو یاسین و طہٰ تملی والا شاہی تو قاسم حاضر و ناظر، شاہی تو قاسم حاضر و ناظر، آیا سراج المنیر نبی اللہ اللہ اللہ۔ چھڑے آسمان پر کون تھے؟ موسیٰ علیہ السلام۔ سرکار فرماتے میں موسیٰ علیہ السلام کے قریب سے گزرا تو موسیٰ علیہ السلام نے رونا شروع کر، اللہ نے پوچھا موسیٰ رو کیوں رہے ہو؟ عرض کیا یا اللہ یہ تھوڑی عمر ہے اس نبی کی، تو نے ان کو میرے بعد نبی بنا کر بھیجا ہے، لیکن یا اللہ اس کی امت تو میری امت سے بہت آگے بڑھ گئی ہے، یا اللہ اس کی امت تو جنت کے اندر میری امت سے بہت زیادہ ہوگی۔
حضرات یہ ایک اعلان سماعت فرما لیں، آج کی اس محفل پاک سمیت پاکستان اور بالخصوص فیصل آباد میں ہونے والی تمام بڑی بڑی محافل اور جید علماء اکرام کی ویڈیو سیریز آپ حاصل کر سکتے ہیں فیضان محدث اعظم کیسٹ ہاؤس جو کہ ارشد مارکیٹ جنگ بازار میں واقع ہے۔ آج کی اس محفل پاک سمیت پورے پاکستان اور بالخصوص فیصل آباد میں ہونے والی تمام بڑی محافل اور ملک پاکستان کے جید علماء اکرام کی آپ ویڈیو سیریز حاصل کر سکتے ہیں ارشد مارکیٹ جنگ بازار فیضان محدث اعظم کیسٹ ہاؤس جناب پیر قاری محمد جہانگیر صاحب آپ سے۔ ہر ملک ہے شادماں خوش آج ہر ایک ہو رہے ہر ملک ہے شادماں۔ سرزمین پاکستان کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اللہ بزرگ و برتر نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے اس خطے کو بے شمار اولیاء اور علماء سے نوازا۔ انہی نامور ہستیوں میں ایک ممتاز و محترم نام رہنمائے سالکاں عالم علم خدا پیکر صدق و صفا وارث علوم مصطفیٰ آفتاب علم و حکمت امام اہل سنت نائب اعلی حضرت شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا ابو الفضل محمد سردار احمد قادری چشتی رحمۃ اللہ علیہ محدث اعظم پاکستان کا ہے، جنہوں نے قیام پاکستان کے بعد اس وقت کے لائل پور اور آج کے فیصل آباد کو اپنا مسکن بنایا اور یہاں سے علم و عرفان کی ایسی روشنی پھیلی کہ جس کی کرنیں سارے جہان کو روشن کر گئیں۔ جاٹ خاندان سے تعلق رکھنے والے حضرت محدث اعظم پاکستان 1906 میں ضلع گرداسپور میں پیدا ہوئے، میٹرک کے بعد پٹوار کا امتحان پاس کر کے لاہور تشریف لے گئے اور ایف اے میں داخلہ لے لیا۔ انہی دنوں لاہور میں اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت مولانا الشاہ احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کے فرزند اکبر حجت الاسلام مولانا حامد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ جو لاہور ایک جلسے کے لیے تشریف لائے، ان کی زیارت نے دل پر اتنا اثر کیا کہ دنیاوی تعلیم کو خیر باد کہہ کر دینی تعلیم کے حصول کے لیے بریلی شریف تشریف لے گئے۔ دارالعلوم منظر اسلام بریلی میں حضور حجت الاسلام مولانا حامد رضا خان، حضور مفتی اعظم ہند مولانا مصطفیٰ رضا خان اور مصنف بہار شریعت صدر الشریعہ مولانا امجد علی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے زانو تلمذ طے کیا اور 7 سال تک جامعہ معینیہ اجمیر شریف میں حضور صدر الشریعہ رحمۃ اللہ علیہ کے زیر سایہ علم و عرفان کی منازل طے کر کے سند فراغت حاصل کی۔ تعلیم سے فراغت کے بعد 1932 عیسوی میں دارالعلوم منظر اسلام بریلی شریف میں مدرس اور 1935 میں صدر المدرسین کے عہدہ جلیلہ پر فائز ہوئے۔ 1937 عیسوی سے لے کر قیام پاکستان تک دارالعلوم مظہر اسلام بریلی شریف مسجد بی بی مرحومہ میں شیخ الحدیث کے فرائض سر انجام دیے۔ قیام پاکستان کے بعد حضور مفتی اعظم ہند کے حکم پر لائل پور میں جامعہ رضویہ مظہر اسلام اور سنی رضوی جامع مسجد قائم کر کے درس و تدریس کا سلسلہ شروع کیا اور وصال تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ ایک مدرس کی حیثیت سے آپ کی نظیر ملنا مشکل ہے۔ حضور محدث اعظم نے حب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مسند بچھائی تھی، اس لیے لفظ لفظ میں اشارے و کنائے اور نشست و برخاست میں موضوع سے بے پایا محبت و خلوص جھلکتا تھا۔ الفاظ منتخب مگر واضح ہوتے کہ وضاحت کلام اس کا تقاضا کرتی، دوران درس طلباء عمومی کیفیت میں ڈوبے رہتے لیکن کیف مسلسل کے باوجود تفہیم کلمات خطاب سے کوتاہی نہ ہوتی، ہر الجھن پیش کی جاتی، ہر وضاحت چاہی جاتی، لفظی مغالطوں اور معنوی نارسائیوں کی تحلیل ہوتی اور ہر ممکن کوشش کی جاتی کہ کوئی طالب علم ذہنی گرہ لے کر نہ اٹھے تاکہ ایک استغنا کی سی کیفیت پیدا ہو۔ محدث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی یادگار عظیم الشان اور پرشکوہ سنی رضوی جامع مسجد فن تعمیر کا نادر نمونہ ہے، اس کا شمار پاکستان کی چند ایک بڑی مساجد میں ہوتا ہے۔ اس کے مینار بادشاہی مسجد لاہور اور مینار پاکستان سے بھی زیادہ بلند ہیں۔ ہی اس کا 50 سالہ یوم تاسیس و تکمیل منایا گیا۔ اس مسجد میں ماہر اساتذہ کی زیر نگرانی
شعبہ حفظ بھی قائم ہے جس میں بڑی تعداد میں مقامی طلباء ماہر اساتذہ کی زیر نگرانی حفظ القرآن کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ مسجد اور اس سے ملحقہ رفاعی اداروں کا انتظام و انصرام ایک ٹرسٹ کے تحت ہے جس کا نام محدث اعظم فاؤنڈیشن ہے۔ پیر طریقت حضرت صاحبزادہ مولانا قاضی محمد فضل رسول حیدر رضوی اس کے مینیجنگ ٹرسٹی ہیں۔ حضرات یہ ایک اعلان سماعت فرمائیں، آج کی اس محفل پاک سمیت پاکستان اور بالخصوص فیصل آباد میں ہونے والی تمام بڑی بڑی محافل اور جید علماء اکرام کی ویڈیو سیریز آپ حاصل کر سکتے ہیں فیضان محدث اعظم کیسٹ ہاؤس جو کہ ارشد مارکیٹ جنگ بازار میں واقع ہے۔ آج کی اس محفل پاک سمیت پورے پاکستان اور بالخصوص فیصل آباد میں ہونے والی تمام بڑی محافل اور ملک پاکستان کے جید علماء اکرام کی آپ ویڈیو سیریز حاصل کر سکتے ہیں ارشد مارکیٹ جنگ بازار فیضان محدث اعظم کیسٹ ہاؤس جناب پیر قاری محمد جہانگیر صاحب۔ نوازا علم سے میرے آقا نے بہت، نظر کرم فرمائی رہے، نظر کرم فرمائی رہے، آمنا کے لال نے اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن، اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن، اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن۔ وارث علم نبی ہے قاسم فیض امیر، قاسم فیض امیر، وارث علم نبی ہے قاسم فیض امیر، مسلک احمد رضا کا، مسلک احمد رضا کا سچا ترجمان ہے اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن، اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن، اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن۔ ہم سپاہیان محمد وہ امیر قافلہ، وہ امیر قافلہ، ہم سپاہیان محمد وہ امیر قافلہ، بزم امینیا کا وہ، بزم امینیا کا وہ ہی سرا پامان ہے اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن، اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن، اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن۔ اہل بیت کا عاشق ہے اور صحابہ کا غلام، اور صحابہ کا غلام، اہل بیت کا عاشق ہے اور صحابہ کا غلام، مسلک صحابہ کا، مسلک صحابہ کا سچا پیروکار ہے اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن، اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن، اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن۔ یہ بھی سچ ہے اس پہ کرم ہے فقیر العصر کا، ہے فقیر العصر کا، یہ بھی سچ ہے اس پہ کرم ہے فقیر العصر کا، اسی لیے خدا بھی تو، اسی لیے خدا بھی تو ہم سب پر مہربان ہے اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن، اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن، اللہ کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن، نبی کرے تیری مدد، سید حسن سید حسن، صدیق کرے تیری مدد۔
عمر کرے تیری مدد سید حسن سید حسن عثمان کرے تیری مدد سید حسن سید حسن علی کرے تیری مدد سید حسن سید حسن سید حسن سید حسن الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا صدق الله مولانا العظيم اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم دے نال ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਇਹ ਬਰਕਤਾਂ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਗੁਨਾਹਾਂ ਤੋਂ ਜੁਰਮਾਂ ਤੋਂ ਰਿਹਾਈ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਸ਼ਬੇ ਬਰਾਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਈ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਡੀ ਆਲ ਔਲਾਦ ਦੀ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ ਅਕਾਰਿਬ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਫਰਮਾਏ ਇਸ ਰਾਤ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਸਾਡੇ ਵਾਹੀ ਹਜ਼ਰਾਤ ਬੜੇ ਸ਼ਕੂਕੋ ਸ਼ੁਬਹਾਤ ਫੈਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਜੀ ਇਸ ਰਾਤ ਦਾ ਤਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤੇ ਸੁਨੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਖੜ ਕੇ ਮਾਰੀ ਹੈ ਸ਼ਬੇ ਬਰਾਤ ਸਿਰਫ ਹਲਵਾ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਇਹਨੇ ਯਾਨੀ ਉਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਸਾਥੀ ਤੱਕ ਮੇਰੀ ਜੇ ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਜ਼ਿੱਦ ਛੱਡ ਕੇ ਤਾਸੁਬ ਛੱਡ ਕੇ ਆਪਣੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਕੇ ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰ ਲੈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਮਰਤਬਾ ਕੁਰਾਨ ਕਰੀਮ ਦਾ
قرآن کریم تو بعد مرتبہ نبی کریم علیہ السلام دیاں حدیثاں دا احادیث مبارکہ دے مجموعے محدثین نے بڑی محنت نال جمع کیتے ترتیب دیتے ان احادیث مبارکہ دے جننے مجموعے مرتب کیتے گئے ہیں انہاں سارے مجموعیاں وچوں چھ کتاباں دا درجہ سب تو اچا تسلیم کیتا گیا ہے انہاں نوں کیا جاندا ہے صحاح ستہ اچھا کچھ حدیثاں ہونیاں نے موضوع دا معنی ہے کسے نے اپنے کولوں حدیث کڑ کے نبی کریم علیہ السلام دے ذمے لا دتی اس سیاستہ دے اندر موضوع حدیثاں بہت کٹ گئے ہیں صحیح دو دو چار چار لیکن بہت کٹ کچھ حدیثاں نے ضعیف حدیث دا مطلب ہے کہ ساڈے تک جنہاں بندیاں نے حدیث پہنچائی انہاں وچوں کسے بندے دا حافظہ کمزور سی حافظہ کمزور ہون دی وجہ نال شک پی گیا پتہ نہیں انہیں لفظ یاد پورے کیتے نے کہ نہیں کیتے حافظہ کمزور ہے پتہ نہیں انہیں صحیح مطلب بیان کیتا ہے کہ نہیں کیتا او بندے دے کمزور ہون دی وجہ نال حدیث بن گئی کمزور ضعیف ضعیف حدیث نو ردی دی ٹوکری چ نہیں سٹیا جا سکتا ویکھاں گے ضعیف حدیث ایک قرآن دے خلاف تے نہیں کسے تکڑی حدیث دے خلاف تے نہیں جے او ضعیف حدیث قرآن دے خلاف نہیں کسے تکڑی حدیث دے خلاف نہیں تے او حدیث نو من لیا جائے تسلیم کر لیا جائے گا اس تے عمل کیتا جائے گا لیکن جے او حدیث قرآن دے مطابق ہوئے پھر ہن اس حدیث تے عمل کرنا واجب بن جائے گا کیوں اس واسطے کہ اے اپنے کولوں گل نہیں کیتی گئی اے گل تے قرآن والی ہے نا مثلا ایک سکھ آن کے آکھے اوے تہاڈے نبی پاک نے فرمایا کہ اللہ ایک ہے ہن گل تے سکھ بیان کر رہے ہن اسی کی آکھاں گے بکواس کر دیں جھوٹ بول دیں تو نہیں آکھاں گے بالکل صحیح ہے کیونکہ قرآن دے مطابق ہے نا قرآن نے آکھیا قل ھو اللہ احد سنیا تو اعلان کر دے کہ اللہ اس حدیث نو مان لیا جائے گا یا سونے دی شان دا مسئلہ آ جائے حضرت ابو بکر صدیق نو کنے آن کے آکھیا سی او تیرا یار کہندا ہے میں راتو رات گیا ہاں تے آیا ہاں ابو جہل نے او تے بے ایمان ہے او تے لعنتی ہے ابو بکر صدیق نے سونے دی شان ویکھ کے اس لعنتی دی بیان کردہ حدیث نو منیا کہ چھڑیا منیا
ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸੋਹਣੇ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੀ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਬੇਈਮਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰੇ, ਉਹ ਮੰਨ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੇ ਕੋਈ ਹਦੀਸ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਜਾਂ ਤਕੜੀ ਹਦੀਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਆ ਜਾਏ ਤੇ ਉਸ ਹਦੀਸ ਨੂੰ ਵੀ ਤਸਲੀਮ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਿਆਸਤਾ ਦੀ ਛੇਵੀਂ ਕਿਤਾਬ ਇਬਨੇ ਮਾਜਾ ਸ਼ਰੀਫ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਚੋਂ ਮੈਂ ਤਿੰਨ ਹਦੀਸਾਂ ਪੜਾਂਗਾ, ਤਿੰਨ ਉਧਰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣ ਲਓ। ਪੂਰਾ ਚੈਪਟਰ ਹੈ ਸ਼ਬਰਾਤ ਦੇ ਮੁਤਾਲਿਕ। ਬਾਬੂ ਮਾ ਜਾ ਫੀ ਲੈਲਤਿਨ ਨਿਸਫ ਮਿਨ ਸ਼ਾਬਾਨ, ਉਹ ਸ਼ਾਬਾਨ ਦੀ ਅੱਧੀ ਰਾਤ, ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਬਣਦੀ ਹੈ, 15ਵੀਂ। ਇਸ ਰਾਤ ਦੇ ਮੁਤਾਲਿਕ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਕੀ ਬਿਆਨ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਹ ਤਿੰਨ ਹਦੀਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਪਹਿਲੀ, ਮੌਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਅਲੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਕਰਮੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਵਜਹੁਲ ਕਰੀਮ, ਆਪ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਜ਼ਾ ਕਾਨਤ ਲੈਲਤੁਨ ਨਿਸਫ ਮਿਨ ਸ਼ਾਬਾਨ, ਜਦੋਂ 15ਵੀਂ ਰਾਤ ਆ ਜਾਏ ਨਾ ਸ਼ਬਰਾਤ ਦੀ, ਸ਼ਾਬਾਨ ਦੀ, ਫਕੂਮੂ ਲੈਲਹਾ, ਤੇ ਇਸ ਰਾਤ ਨੂੰ ਜਾਗ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰੋ, ਇਸ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕਿਆਮ ਕਰੋ, ਨਫਲ ਪੜੋ, ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰੋ। ਤੁਸੀਂ ਆਖੋਗੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ, ਨਫਲ ਪੜੋ, ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰੋ, ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਡਾਹ ਦਿੱਤਾ ਤਕਰੀਰ ਸੁਣਾਉਣ ਦੀ, ਮੇਰੀ ਤਕਰੀਰ ਸੁਣੋ, ਇਹ ਵੀ ਹਦੀਸ ਸ਼ਰੀਫ ਸੁਣ ਲਓ। ਮੈਂ ਕੋਈ ਤਕਰੀਰ ਚ ਕੋਈ ਕਿੱਸੇ ਕਹਾਣੀਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾਉਣੀਆਂ ਨਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਾਉਣਾ। ਤੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ, ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਰਾਤੀ ਖਲੋ ਕੇ 100 ਨਫਲ ਪੜਨਾ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇੱਕ ਆਇਤ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸਮਝਣਾ। ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਜੇ 100 ਨਫਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ ਯਾਰ, ਅਸੀਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਲੋਕ ਹਾਂ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਜਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਜਾਣਗੇ। ਅਸਾਂ ਤੇ ਸਲਾਤ ਤਸਬੀਹ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਜਿੱਦਣ ਦੱਸਦੇ ਆ ਨਾ ਵੀ ਸਲਾਤ ਤਸਬੀਹ ਅੱਜ ਪੜ੍ਹ ਲੈਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੇਖਦਾ 10-15 ਬੰਦੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਅਲੀ ਪੰਜ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਜੇ ਆਖਾਂ ਨਾ ਜਮਾਤ ਨਾਲ ਕਰਾਈ ਜਾਏਗੀ, ਪੜ੍ਹਾਈ ਜਾਏਗੀ ਸਲਾਤ ਤਸਬੀਹ, ਫਿਰ 10-15 ਬੰਦੇ ਹੀ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ। ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਤਬੀਅਤਾਂ ਬਣਾਈਆਂ। ਹੁਣ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ, ਕੂਮੂ ਲੈਲਹਾ, ਇਸ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰੋ, ਜਾਗੋ, ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰੋ, ਕਿਆਮ ਕਰੋ, ਵਸੂਮੂ ਨਹਾਰਾ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਦਿਨ ਆ ਜਾਏ ਇਹਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਦਿਨ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ਾ ਵੀ ਰੱਖੋ। ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਇਸ ਰਾਤ ਦੀ, ਕਿਉਂ فَإِنَّ اللَّهَ يَنْزِلُ فِيهَا لِغُرُوبِ الشَّمْسِ إِلَى سَمَاءِ الدُّنْيَا, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਇਹ ਜਦੋਂ 15ਵੀਂ ਰਾਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਸੂਰਜ ਡੁੱਬਦਿਆਂ ਸਾਰੀ ਅੱਲਾ ਦੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਅਸਮਾਨ ਤੇ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਆ ਜਿਹੜਾ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਅਸਮਾਨ, ਫਯਕੂਲ, ਤੇ ਰੱਬ ਐਲਾਨ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅਲਾ ਮਿਮ ਮੁਸਤਗਫਿਰਿਨ ਲੀ, ਉਹ ਹੈ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਮੰਗਣ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਹੈ ਕੋਈ, ਜੇ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਮੰਗਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਫਅਗਫਿਰ ਲਹੂ,
پھر میں انہوں بخش دینا تو مانگ سہی میرے کولوں میں تیرے گناہ معاف کر دیا اللہ من مسترزقین او ہے کوئی میرے کولوں روٹی منگن والا رزق منگن والا جے کوئی میرے کولوں رزق منگن والا ہے تو میں اللہ انہوں رزق عطا فرمانا ایک قدوں تو اعلان شروع ہو جاتا ہے سورج ڈب دی آئی او ہے کوئی مصیبت جی فسیا اللہ وانو اعلان ہوتا ہے او جڑا مصیبت جی فسیا ہے میری بار کا چرد کرے میں انو مصیبتوں باہر کٹ دیں گا حضرت مولا کائنات ارشاد فرمانے نے رب بلوں کے اعلان چلتا رہتا ہے کدوں تک چلتا رہتا حتی یطلوع الفجر جنی دیر تک فجر طلوع نہیں ہو جاتی ساری رات رب بلوں اعلان جاری رہتا ہے آو میرے کولوں منگن والے میرے کولوں منگو میں توڑیاں چوریاں پڑ دیتا ہے ایک کدہ فرمان ہے راوی کون نے مولا علی لیکن یاد رکھنا اے حدیث ضعیف ہے کیڑی حدیث ہے ضعیف لیکن ضعیف حدیث نو جویں پہلے میں کہ حدیث دی ٹوکری چ نہیں سٹیا جا سکدا ذرا صبر کرنا کھنڈ بھی پوے گی یاد رکھنا دوجی حدیث پہلی حدیث دے راوی نے حضرت مولا کائنات ہن جڑی حدیث میں لگا بیان کرنے کے دی راویہ نے ساڈی امی جان حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ آپ فرمانیہ نے ایک رات آئی او میری جدو اک کھلی تے میں ویکھیا سونا بسترے تے کوئی نہیں آخر میں وی سوکن سا میرے دل چ آیا کتے سرکار کسی ہور بیوی کول نہ چلے گئے ہوں فرماندیاں نے میں سرکار نوں لبنا شروع کر دیا لبدیاں لبدیاں میں جدو جنت الفقی گئی میں ویکھیا نبی کریم علیہ السلام والسلام اپنا سونا سونا سر انور چک کے اسمان ول ویکھ رہے سرکار نو حضرت عائشہ نے کتھے ویکھیا تے جنت البقیع کی نے قبراں تے حضرت عائشہ نے اوتھے سرکار نو روٹی کھاندے ویکھے پانی پیندیاں ویکھیا نہیں بلکہ ویکھیا آسمان وال سر انور نو چک دیا آسمان وال سر انور چک کے سرکار کی کر رہے سن اپنے اللہ نال راز ریاض کر رہے سن او پتہ لگا قبرستان وچ جا کے کسے قبر کول بہ کے رب وال تار جوڑ لینا اے تے میرے مصطفیٰ دی سنت ایویں قبراں نال ویر نہیں ہاں قبراں نوں سجدہ کرنا حرام ہے قبر وال منہ کر کے نماز پڑھنا حرام ہے لیکن قبر دے کول بہ کے اللہ اللہ کرنا اے تے میرے لجپال آقا دی سنت ہے فقال یا عائشہ سرکار نے ویکھ کے نا حضرت عائشہ نے فرمایا نہیں عائشہ اکنت تخافینا ان یحیف اللہ علیک و رسولہ تیرا کی خیال سی اللہ رسول تیرے تے زیادتی کرن گے جو اللہ دا نام برکت واسطے کیونکہ اللہ رسول اللہ تعالیٰ تے نہیں نا کسے کو لو اس طرح ہوندا جاندا سرکار نے ادھر بھی آنا ہے ادھر بھی آنا ہے ادھر بھی آنا ہے لیکن سرکار کی فرمان نے عائشہ تیرا کی خیال ہے اللہ رسول تیرے تے زیادتی کر دے
یعنی رسول اللہ دا ہر کم ایسا ہے جڑا اللہ نو بڑا ہی پسند ہے. عرض کیتا یا رسول اللہ میں یہ خیال کیتا سی تسی شاید کسی اور بیوی کو چلے گئے. ہن نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ان اللہ تعالی ينزل ليلة نصف من شعبان. اللہ تعالی اے شعبان دی پندرویں رات نو نزول فرماتا ہے. اللہ دیا رحمتاں جلوہ گر ہو جاندیاں نے. الی السماء الدنیا اڑا پہلا آسمان ہے نا دنیا والا آسمان اتھوں تک اللہ دیا رحمتاں فَيَغْفِرُ پھر اللہ بخش دے. کنہ کو بخش دے کی خیال ہے تھوڑے سر تے وال کنے کو ہوں گے انہیں نے دو ٹائی سو کو نہیں ہزارہ سر دے وال کنے نے میرے سر دے وال پورے بھرے تو نہیں لیکن پھر بھی ہزار کے ہیں. ایک بکری دے وال کنے ہو گئے مدینہ منورہ چھڑ کے پورے عرب دے اندر سب تو زیادہ بکریاں سن بنو کلب. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تھی عائشہ اللہ تعالی پندرویں رات شبرات نو شعبان دی پندرویں رات نو آسمان دنیا تے نزول فرماندا ہے. پھر اللہ تعالی بنو کلب دیاں جنیاں بکریاں نے انہاں نالوں انہاں دے والاں دے نالوں اللہ تعالی اپنے بندیاں دی بخشش فرما دیندا ہے. او بخشن والا میرا اللہ اج دی رات کوئی اللہ اللہ کر کے گزارے رب رب کر کے گزارے پیڑیا تینوں کی تکلیف ہے رات بارے اسی آخیے کہ سین میں جاؤ گانے گاؤ جا کے فوش فلماں ویکھو ننگیاں فلماں ویکھو پھر تے تو مینا مار تے جدوں اسی آنے نہیں بھی اج دی رات آ کے اللہ دے کارج بہ کے اللہ اللہ کرو اللہ دا قرآن سنو اللہ دے محبوب دیاں حدیثاں سنو پھر تینوں کی تکلیف ہے. ہن روکن والے نو بنائے اللہ دا تے فرمان لا تقنا تو من رحمت اللہ. کنیا حدیث ہو گئی نے دو. پہلی حدیث کنے بیان کیتی سی مولا علی. ہن دوجی حدیث کنے بیان کیتی ہے حضرت عائشہ. اچھا ہے یہ حدیث بھی ضعیف یاد اے حضرت عائشہ والی حدیث یہ بھی کی ہے ضعیف. امام بخاری نے اس حدیث نو ضعیف آخیا لیکن ایک قانون یہ ہے ایک مضمون دیاں ضعیف حدیثاں زیادہ رل جان نا وہ حدیث حسن بن جاتی. وہ حدیث کیڑی بن جاندی ہے حسن. پر اگلی تیجی حدیث بھی سن تیسری حدیث اے جڑی ہن تیسری حدیث سے بالکل کھری تے سونے ورگی تے بالکل سلسلہ الذهب سونی ہے صحیح ہے. اس حدیث دے راوی نے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان اللہ لا یطلع فی لیلۃ النصف من شعبان
ਜਦੋਂ ਸ਼ਬਰਾਤ ਦੀ ਰਾਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਪੰਦਰਵੀਂ ਸ਼ਾਬਾਨ ਦੀ ਰਾਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ اللہ تعالی اس رات نو اپنی ساری مخلوق دی بخشش فرما دیتا ہے۔ دو شرطاں کی انہاں دی بخشش نہیں، باقی اللہ تعالی اپنی ساری مخلوق دی بخشش فرماتا ہے۔ کیڑی رات نو؟ اے شب رات دی رات نو اللہ ساری مخلوق دی بخشش فرماندا ہے۔ یارو میں بھی اللہ دی مخلوق، تسی بھی اللہ دی مخلوق، اسی سارے اللہ دے بندے۔ اللہ ساڈا خالق ہے، اللہ ساڈا مالک ہے، اللہ سانو رزق دین والا ہے، اللہ سانو پالن والا ہے۔ اسی اللہ دے مملوک ہاں، اسی اللہ دے مرزوق ہاں۔ اللہ دیندا ہے تے اسی کھانے ہاں۔ اللہ دے محبوب نے فرمایا اس رات نو اللہ تعالی اپنی ساری مخلوق دی بخشش فرما دیتا ہے۔ کی خیال ہے اپنے بارے، ہو گئی ساری بخشش کہ نہیں ہوئی؟ یہ میں اس واسطے کہنا پیا کہ سرکار نے خود فرمایا، حدیث بھی قدسی ہے۔ حدیث قدسی ہوندی ہے فرمان اللہ دا زبان مصطفیٰ دی۔ اللہ فرماندا آنا ان دا زن عبدی بھی، میرا بندہ میرے متعلق جڑا گمان کرے گا نا میں او دے نال اونج دا ہی سلوک کراں گا۔ جے بندہ سوچدا رہے نا اللہ نے مینوں بڑا ہی پھینٹا لانا ہے، پھر پھینٹا ہی لگے گا۔ یہ بندہ سوچتا رہے نا قبر چ جانا ہے تے پچھو ہوں گے، سانپ ہوں گے، وہ ڈسیں گے انہوں پچھو تے سانپ ہی ڈسیں گے۔ جے بندہ سوچے نا کہ میرا اللہ بڑا ہی مہربان ہے، ایسا قبر چ جانا ہے سونے مصطفیٰ نے آنا ہے، سرکار نے بخشش کرنی ہے، تے انشاءاللہ اللہ فرماتا ہے بندیا جس طرح کا تو گمان کرے گا تیرے نال میں اوداں دا ہی سلوک کراں گا۔ پھر ساڈی بخشش انشاءاللہ اج دی رات ہو گئی۔ ہاں دو بندیاں دی بخشش نہیں ہونی ہے، ذرا سوچ لینا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا الا للمشرکین، اللہ مشرک دی بخشش نہیں کرے گا، سارے دی بخشش ہو جائے گی، گناہوں دی بخشش ہو جائے گی، لیکن مشرک دی بخشش نہیں ہوئے گی۔ اسی مشرک ہاں، اسی کون ہاں؟ موحد۔ ساڈا تے پورا ایمان ہے۔ قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اسی مشرک نہیں۔ نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اس رات نو اللہ کریم سارے دی بخشش فرماتا اللہ لمشرکین، ہاں مشرک دی بخشش نہیں کرتا۔ اسی یارو مشرک تے نہیں، اسی تے اللہ دے بندے تے او دے سونے محبوب دے امتیاں۔ Yeah.
اللہ سارے دی بخشش کردہ لیکن کدی بخشش نہیں کردہ ہن دوجا کون ہے جی دی بخشش نہیں ہوں دی ادھر دھیان نال اپنے سینے وچ جھاتی مارنی ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا الا للمشرك او مشاجن جن دل دے اندر کینا ہوئے گا جدے دل دے اندر کسی اپنے برا دے بارے کوڑ ہوئے گا اللہ اونوں ہی نہیں بخشے گا جدے دل دے اندر اللہ دے بندیاں واسطے پیار ہوئے گا اللہ کریم او دی وی بخشش فرما دے گا آ میرے ویروں میں ہاتھ جوڑ کے عرض کرنا دنیا دے اندر جھگڑے ہوندے رہندے نے دنیا دے اندر کوئی کسے دا حق ماردا رہندا ہے کوئی کسے نوں گالا کڈ لیندا ہے کوئی کسے نوں برا کہندا ہے لیکن جے تو اپنے گناہ بخشوانا چاہنا ہے اپنے دل نوں کینے نال صاف کر لے اپنے دل دے اندر کوئی کھوٹ نہ رکھی کوئی کوڑ نہ رکھی دوجا زیادتی کردا کر جائے تیرا دل صاف ہوئے گا مینوں رب کائنات دی قسم ہے اج دی رات اللہ تعالی میری تیری بخشش فرما دے گا لو جی اے تیسری حدیث بالکل کھری سونے ورگی تے بالکل صحیح حدیث ہن سوچو او جڑیاں دو پہلیاں حدیثاں نے او کیڑیاں نے ضعیف کا مطلب کی ہے کسی راوی کا حافظہ کمزور جی حافظہ کمزور ہے وہ ہمیشہ جھوٹ بول دے نہیں مطلب ہو سکتا ہے غلطی ملتی لگ گئی شک پی گیا لیکن تیسری حدیث دس دی ہے نہیں وہ دونوں حدیثاں بھی ٹھیک نہیں لو اج دی رات اساں اللہ دی یاد کردیاں گزارنی ہے تے میں تواڈے سامنے قرآن دی ایک آیت رکھنی ہے بس اونوں سن دے جاؤ تے اپنے آپ نو ٹھیک کر دے جاؤ میرے چ غلطی ہے تے میں بھی دور کرنا تواڈے چ غلطی ہے تے تسی بھی دور کر لو تاکہ اسی قرآن تے عمل کرن والے بنیے تے جدوں آواز آئے گی نا یوم ندعو کل اناس بإمامهم قیامت والے دیہاڑے آواز آئے گی قرآن والے ادھر آ جاؤ او انجیل والے تسی ادھر آ جاؤ تورات والے ادھر آ جاؤ امام تو مراد کی ہے کتاب امام مبین ایتھے گل کردا جاں اچھا جی چھوٹے ہوندے سن ادو سنتے کچھ ہوتے سن جدو پڑھتے ہاں نکلتا کچھ چھوٹے ہوندے سنتے سن پیر اپنی تعریف کرتے ہیں قیامت والے دن ساڈے نام دی آواز پڑنی اوے فلانے دے مریدو آ جاؤ تے ہر مرید اپنے اپنے پیر دے نال کھلوتا ہوئے گا نہیں نہیں یہ ایت دا مطلب نہیں ہے یوم ندعو کل اناس بإمامهم امام دا مطلب یا اللہ دی کتاب ہے یا اللہ دا سونا نبی ہے آواز آئے گی او آدم علیہ السلام نو نبی منن والیو صرف انہاں نو نبی منن والیو تسی آ جاؤ او موسیٰ علیہ السلام نو منن والیو تسی آ جاؤ ابراہیم علیہ السلام دے امتیو تسی آ جاؤ حضرت نوح دے امتیو تسی آ جاؤ حضرت عیسیٰ دے امتیو تسی آ جاؤ او میرے محبوب دے امتیو تسی بھی آ جاؤ آواز آئے گی محبوب جو امت جو تسی بھی آ جاؤ تو تواڈے جو کیڑا کیڑا پیچھے ہٹ جائے سرکار دی جلوہ گری نہیں سرکار دے نام دی محفل ہوتی ہے تے تسی کیویں شوق نال جاندے ہو جدوں آکھیے نا پڑھو سرکار تے درود شریف تے بڑے شوق نال شروع ہوندے ہو صلی اللہ علیہ نبی صلی
مشکل جو سر پہ آپڑی تیرے نام سے ڈلی مشکل کشا جڑے اج سرکار دے نام دا جھنڈا نہیں چک سکتے انہوں نے کل قیامت والے دہاڑے سرکار دے جھنڈے تھلے دیکھے ہونے اے خدا دا نام جی اج سرکار دے نام دا جھنڈا چک سرکار تے سرکار نے سرکار دے پیراں مقدساں دے اندر جڑا پایا جوڑا مبارک ہے وہ دا نقشہ بھی جس جھنڈے تے آ جائے اسی تے انہوں بھی سر دا تاج بنا لینے ہاں استقبال بلکہ تسی آندے ہو سونے سونے تیرے پیراں نال جوڑا لگا جوڑا مبارک او دا نقشہ بھی آ جائے تے ساڈے سر دا تاج بن جاندا ہے جو سر پہ رکھنے کو جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاگ حضور جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاگ حضور تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار تو پھر کہیں سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاگ حضور جو سر پہ رکھنے کو حضور جو سر پہ رکھنے کو حضور کوئی چاندی دا تاج بنائے گا او سونے دا تاج پاؤن والے تانوں سونے دا تاج مبارک چاندی دا تاج پاؤن والے تانوں چاندی دا تاج مبارک او سچے موتیاں دا تاج پاؤن والے تانوں سچے موتیاں دا تاج مبارک پر جو سر پہ رکھنے کو مل جائے حضور جو سر پہ رکھنے کو حضور تو پھر کہیں گے ہاں تو پھر کہیں گے ہاں لو جی ہن سنو قرآن پاک دی پنجواں سپارہ سورۃ النساء آیت نمبر 36 اللہ نے کی فرمایا سی اس رات میں کنوں کنوں نہیں بخشنا مشرک نوں تے دل وچ جڑا کوڑ رکھدا ہے نا اونوں